أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أكبر الله أكبر لا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اے اللہ جو پروردگار ہیں اس مکمل اعلان کے بعد آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت عطا فرمائیے اور انہیں اس مقام محمود پر کھڑا کر دیجئے جس کا آپ نے ان سے وعدہ کیا ہے، بے شک آپ وعدہ خلافی نہیں فرماتے. اللہ تعالی اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں. اے ایمان والو، تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجو. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت
على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.